बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पीटीएम के अंदर खामोश इनकलाब का आगाज़ हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट में तो शुजात साहब की एक हंगामी एंट्री है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट बात, मरीम नवाज साहिबा के बयानिए के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आ गई। उन्होंने मरीम नवाज से मदद मांग लिया। और क्या शहबाज शरीफ साहब पार्टी सदारत छोड़ रहे हैं, इसके ऊपर आप आएंगे। सबसे पहले पीटीएम से स्टार्ट करते हैं। पीटीएम, आप जैसे ही इनकी गवर्नमेंट आई थी तो बड़े एक सॉफ्ट बयानिए के साथ आए थे कि जब अब हम गवर्नमेंट में आ गए हैं तो एक अच्छा बच्चा बनने की कोशिश की पीटीएम, और ये प्रेजेंट किया, ये तासुर देने की कोशिश की कि हम जो है वो इंतकाम की सियासत पर असर पर जो है वो यकीन नहीं रखते। और इस चक्कर में वो चीज़ें भी जो ड्यू चीज़ें थी, किसी भी मतलब इमरान खान साहब के खिलाफ भी अगर कोई कार्रवाई करनी थी, जो ड्यू थी, जो बनती थी, वो भी नहीं की इन्होंने। लेकिन वो सारी चीज़ें उनके गले पड़ी और इमरान खान साहब ने चंद माह में ऐसा बयानिया बना दिया और ऐसी चीज़ें कर दी कि इस वक्त पीडीएम के लिए ज़मीन ही तंग हो गई है। अगर हालांकि वो गवर्नमेंट में है लेकिन उनके खिलाफ ज़मीन तंग हो गई। इसके ऊपर मैं बात करता हूँ। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ उनके हवाले से आई, वो भी उन पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आज की जो सूरत हाल है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बता दूँ। आज जो सारा दिन होगा, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक्सक्लूसिव चीज़ें हैं, वो मैं बता दूँ। एक तो पीटीएम जो है सुप्रीम कोर्ट में जाएगी बाकायदा। पहले तो मुस्लिम लीग नून फरीक थी, हमजा शहबाज साहब फरीक थे, जो वज़ीर आला का इलेक्शन हुआ अभी रिसेंटली जो है पंजाब असम्बली में, उसमें। लेकिन अब पीटीएम पूरी, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब अलहदा से जो है वो फरीक बनेंगे, पीपल्स पार्टी अलहदा से फरीक बनेंगी, और बाकी जो जमातें पीटीएम की वो सारी कलेक्टिवली एक ही फरीक की सूरत में सामने आएंगी। और ये सब फरीक बन के अदालत में जाएंगे और अदालत में जाकर ये दरख्वास्त दायर करेंगे। पहले तो ये बाइकआउट करेंगे, उस बेंच का बाइकआउट करने के बाद जो समात कर रहा है 3 नुकरी बेंच, जिसके ऊपर जो है वो अदम एतमाद का इज़हार किया जा रहा है सोशल मीडिया पर, और बाकी जो मुस्लिम लीग नून है, बाकी जो जमातें हैं उनकी तरफ से। तो ये वहाँ पर जाकर एक तो अदम एतमाद का इज़हार करेंगे, फिर दूसरा एक दरख्वास्त देंगे फुल कोर्ट बेंच की, कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया जाए जो आर्टिकल 63 को मुकम्मल तौर पर इसकी तशरीह करे। इस हवाले से हमजा शहबाज साहब के जो इलेक्शन है उस हवाले से, और जो वोट कास्ट नहीं हुए मुस्लिम लीग काफ की, उसके हवाले से ये इस बात को डिसाइड करने के लिए, इस चीज़ का फैसला करने के लिए कि क्या पार्लियामानी लीडर का फैसला मानना है या पार्टी हेड का फैसला। पहले जो है पीडीएम रहनुमा मीडिया टॉक भी करेंगे। अच्छा, उसके हवाले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिस पे ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ कि पीडीएम ने जो खूनी इनकलाब का आगाज़ कर दिया। खूनी इनकलाब से मुराद, ये एक पुरतशद्दुद वर्ड है, लेकिन उससे मुराद ये कि मज़ाहमत अब इतनी की जाएगी कि अगला अगर मतलब 1% करेगा तो इनकी तरफ से 100% होगी। जी हाँ, इस लेवल की मज़ाहमत होगी। तो इसमें आपने वो जुवेद लतीफ़ साहब का भी कल सुन लिया। उन्होंने कहा जी हम जीएचक्यू में भी धरना दे सकते हैं, एहतजाज कर सकते हैं, इस्लामाबाद में भी एहतजाज कर सकते हैं अगर नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो फैसले किए गए उनको वापस ना लिया गया 15 दिनों में। यानी कि चीज़ें बिल्कुल मुकम्मल तौर पर जो चीज़ें हैं वो किसी और तरफ जा रही हैं। इसमें हम आते हैं, लेकिन उससे पहले मैं पीडीएम वाले जो मामला है उसको निपटा लें। वज़ीर आला मौलाना फजल रहमान साहब ने रात को बहुत इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी वज़ीर आला, पंजाब का जो मामला है फौरी तौर पर अदालत में जाना भी बाइस तशवीश है कि अभी मामला उधर हुआ है, अगले ही लम्हे जो है वो अदालत में चला गया है मामला, तो हम इसमें फरीक बनते हैं। फिर 7 दिनों ने कहा जी 3 जजों का जो फैसला वो काबिल कबूल होगा। ये कहा कि मोनस लाही जो कि वज़ीर आला साहब जो कि उम्मीदवार हैं, परवेज़ लाई साहब उनके जो बेटे हैं मोनस लाई, उनको फ़ौरन फैसला, ये चीज़ ख़त समझ आ गया चोट शुजात का कि इस ख़त के बाद हम हार गए हैं, और वो फ़ोन करके हमद मीर को बता भी रहे हैं। तो जजों को ये तासुर मिलता है कि जो ये 3 जजों का जो फैसला है, ये 3 जजों का जो बेंच है उसके ऊपर तो पीडीएम कभी भी रिलाई करने वाली नहीं है, और ये बहुत सख्त जो है रद्दमल मज़ीद हो सकता है अगर ये फुल कोर्ट बेंच तश्कील ना दिया गया। हाँ, उन्होंने इशारा किया डेफिनेटली इस्टेब्लिशमेंट की तरफ। उन्होंने कहा जी एक पार्टी के लिए अदारे को बदनाम ना करें। अब भी कुछ लोग हैं जो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, रिटायरमेंट लें और फिर सामने आएँ। बाद में सामने आते हैं ये और फिर प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करते हैं। आपने देखा होगा रिटायर्ड जनरल्स जो एहतजाज कर रहे थे इमरान खान के हक में, तो वो कह रहे हैं कि बाद में आप एक्सपोज हो जाते हैं, आप अभी रिटायरमेंट ले लें और फिर सामने आ जाएं, हम आपको वेलकम करेंगे, सियासत में आएँ, इमरान खान साहब के साथ आगे खड़े हो जाए, लेकिन अदारे का कवर मत इस्तेमाल करें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है उन्होंने की है मौलाना फजल रहमान साहब ने। ये आइंदा जो हालात उनकी मुकम्मल तौर पर गमाजी कर रही हैं चीज़ें
کہ جو پی جی ایم ہے مکمل طور پر اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے جا رہی ہے اگر تو معاملات ان کے حق میں نہ۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا انداز اور بیانیہ اور تمام چیزوں سے لگ یہ رہا ہے کہ پی جی ایم جو ہے وہ مکمل طور پر اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے جا رہی ہے اگر تو معاملات ان کے حق میں نہ گئے، معاملات ان کے حق میں یعنی کہ انٹرونشنز اور باقی چیزوں میں ان کو اگر کھلا فری ہینڈ نہ ملا تو یہ چیزیں بہت ہی مختلف ہو سکتی ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ اس وقت مشکل میں نظر آئے گی، ایک طرف سے عمران خان اور دوسری طرف اب پی ڈی ایم، یعنی کہ پہلے عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو جو ملائن کیا عوام کے اندر جا کر، اب پی ٹی ایم کی طرف سے معاملہ سارا سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو یہ بڑی عجیب سی اس وقت کروشل جو سچویشن ہے پاکستان کی اور پاکستان کی پولیٹکس کی، تو کہیں کہیں تو یہ تاثر بھی آتا ہے، کہیں کہیں یہ فیلنگ بھی آتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ جمہوریت کی ہی بساط لپیٹ دی جائے اور ان کسی بھی سیاسی جماعت کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ آئے۔ بہرحال یہ تو اب وقت بتائے گا چیزیں کس طرف جلتی ہیں۔ سپریم کورٹ کی بات کر رہا ہوں تو آج سپریم کورٹ میں شوری شجاع صاحب بھی جو ہیں وہ پیش ہوں گے ابھی کچھ دیر میں، اور شوری شجاع صاحب سپریم کورٹ میں اپنے خط کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ججز کے سامنے پیش ہو کر بتائیں گے کہ خط انہوں نے لکھا ہے اور انہوں نے کس بنیاد پر لکھا ہے، اور اپنے پارٹی کے آئین کو تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں گے۔ ہمارے پارٹی کا آئین، ہر ایک سیاسی جماعت کے پارٹی آئین بھی ہوتا ہے، تو وہ اپنے آئین کے مطابق بتائیں گے کہ ہمارے آئین میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اس میں جو ہے وہ صدر جو ہوتا ہے وہ خط لکھ سکتا ہے، مطلب مختلف چیزیں ہیں، بہرحال وہ ایلیبوریٹ کریں گے ججز کو۔ تو وہ ان کا خود پیش ہونا، وہ ابھی اسلام آباد پہنچ چکے ہیں اپنے بیٹے صادق حسین کے ساتھ، تو ان کا پیش ہونا بڑا امپورٹنٹ ہوگا ججز کے سامنے، اس چیز کو کلیئر کرنا اور ججز کو ایکسپلین کرنا ہو، یہ بھی امپیکٹ ڈالے گا مختلف چیزوں پر۔ ہو سکتا ہے کہ جو شجاع صاحب بھی جو ہے وہ فل کورٹ بینچ کی جو ہے وہ درخواست دیں، فل کورٹ بینچ کا مطالبہ کریں ججز کے سامنے۔ بہرحال آج کا دن بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے، آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیے گا، آپ کو مزید چیزیں بھی ساتھ ساتھ بتاتے رہیں گے، ایکسکلوسیو چیزیں بتائیں گے۔ اچھا، اگلی سب سے امپورٹنٹ سٹوری جو ہے اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ سے مدد کے کیسے مانگے ہیں مسلم لیگ نون نے، اس کے اوپر میں بات کروں۔ مسلم لیگ نون نے، آپ کو یاد ہوگا کہ مفاہمت کا بیانیہ اپنایا تھا، جو مریم نواز صاحبہ کا مزاحمت کا بیانیہ تھا اس کو پیچھے کیا، پس پردہ رکھ کے یا پس پشت ڈال کر مفاہمت کا بیانیہ اپنا کر یہ گورنمنٹ میں آئے تھے لوگ، لیکن مفاہمت کے بیانیے کے بعد معاملات بالکل ہی مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل گئے، اور عوام کے اندر جو بیانیہ تھا، عوام کے اندر جو ان کی ایک وہ گڈ ول تھی وہ ختم ہو گئی، کیونکہ وہی مزاحمت کا بیانیہ جو مسلم لیگ نون کا اور مریم نواز کا تھا وہ سیم ٹو سیم عمران خان صاحب نے اڈاپٹ کر لیا تھا، اور وہ عوام میں ان کو پذیرائی مل گئی تھی۔ تو اب چونکہ حالات بالکل خراب ہو چکے، پنجاب کے ضمنی الیکشن میں بھی انہوں نے ڈائریکشنز دیکھ لیں، تو اب کسی طرف بھی شنوائی ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی، تو پھر ایک ہی چیز سمجھ میں آتی ہے کہ پاور ٹاکس ٹو پاور۔ مریم نواز صاحبہ کا یہ جملہ تھا کہ پاور ٹاکس ٹو پاور، ٹھیک ہے، پاور سے ہی مزاحمت ہوگی تو ہی مفاہمت ہوگی، تو مزاحمت اگر انکاؤنٹر کرے گی مزاحمت کو تو ہی مفاہمت ہوگی، اگر آپ مزاحمت کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے مفاہمت کے چکر میں رہیں گے تو پھر آپ کو دبا دیا جائے گا۔ یہ ویسے دنیا کا اصول ہے، پاکستان میں تھوڑا سا زیادہ اس پہ عمل کیا جاتا ہے کہ جب تک آپ مزاحمت کو ریزسٹنس کے ساتھ انکاؤنٹر نہیں کرتے تو وہ آپ اس میں کامیاب نہیں ہو پاتے۔ تو اب یہ مجبور ہوئی ہے مسلم لیگ نون مریم نواز صاحبہ کے بیانیوں کو اپنانے پر، اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں جوید لطیف صاحب کو سامنے آ گئے ہیں، طلال چودھری صاحب سامنے آ گئے، فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، اور اس کے علاوہ خواجہ سعد رفیق صاحب فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، اور ان کے بیانات بھی آپ کے سامنے ہیں۔ اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کا جو ایک گروپ ہے، یہ شہباز شریف صاحب ہیں جو مفاہمت کی لائنز کو لے کر چلتے ہیں، ان کو اب آہستہ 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 جو ہے نا پیچھے ہوتا ہوا دیکھیں گے، اور ان کا گروپ بھی جو ہے پیچھے ہو جائے گا، اور یہ ایک فیس سیونگ کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، ممکن ہے میرے خبر آپ اس کو کہہ لیں، آبزرویشنز کہہ لیں، ویسے تو مسلم لیگ نون کا بھلا اسی میں ہے کہ فیس سیونگ نہیں ہے ان کے پاس۔ اگر کوئی فیس سیونگ ہے اپنی ان غلطیوں کی تو وہ ایک ہی ہے کہ شہباز شریف صاحب سے پارٹی صدارت سے ریزائن کروایا جائے، یا شہباز شریف صاحب خود رضا کرانہ طور پر پارٹی صدارت سے جو ہے وہ استعفیٰ دیں، اور جو ایک میاں نواز شریف صاحب کے بیانیے کی ساتھ چلنے والا شخص ہے اس کو پارٹی کی صدارت دے دی جائے، چاہے مریم نواز صاحبہ ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب ہے، خواجہ سعد رفیق ہے، وٹ ایور، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال مفاہمت والا کوئی بندہ اس وقت پارٹی کو نہ چلا سکتا رہا عوام کے اندر بھی، تو آپ کو یہ اگر شہباز شریف صاحب یہ اسٹیپ لے لیتے ہیں، لیا جا سکتا ہے، تو پارٹی کو ایک فیس سیونگ بھی مل جائے گی، ورکروں میں بھی ایک جان آ جائے گی، اور عوام میں بھی کچھ نہ کچھ آپ کو بتانے کو مل جائے گا کہ دیکھیں جی ہم سے اگر کوئی غلطی ہوئی تھی تو اس کا ہم نے خمیازہ یہ بھگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب سے پارٹی صدارت سے ریزائن کروایا گیا ہے۔
تو یہ آئندہ چند دنوں میں آپ کو بہت سی چیزیں جو ہیں اس طرح کی ملیں گی، اور مریم نواز صاحبہ کا جو بیانیہ ہے وہ آپ کو پریویل کرتا ہوا ملے گا۔